السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. حضرات گرامی، آج آپ کے سامنے غیر مقلدوں کا فریب ظاہر کر دوں گا، اللہ رب العزت کے فضل اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ عطا سے. آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر غیر مقلد جب وہ کوئی سنی عالم دین ہو یا سنی عوام ہو، وہ ان کے سامنے حدیث پیش کرتے ہیں تو بس اس کو وہ غیر مقلد ایک دم ایک ایسے انداز میں ضعیف کہتے ہیں کہ سامنے والا سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ واقعی وہ حدیث ضعیف ہے یا صحیح ہے، اور کبھی کبھی وہ معقول اور نامعقول حوالہ دیتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے. مگر ایک قاعدہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہر ایک حدیث کو اس وقت تک ضعیف نہ کہا جائے جب تک کہ اس کی پوری تحقیق معلوم نہ ہو. دو قسم ہوتی ہے حدیث کی، ایک ہے جرح اور ایک ہے تعدیل. یعنی جرح کا مطلب یہ ہے کہ کسی راوی پر آپ نے غور و خوض کیا ہو کہ یہ راوی واقعی صحیح ہے یا نہیں ہے، اور دوسرا تعدیل جو ہے کہ اس راوی کی عدالت، اس راوی کے انصاف میں آپ اس کو پیش کرتے ہیں. مگر جرح اور تعدیل میں تعدیل کو مقدم رکھا ہے محدثین نے. یعنی جب کسی راوی پر جرح و تعدیل ہو تو اس میں سب سے پہلے تعدیل کو دیکھا جائے گا کہ اس راوی کے اندر عدل پایا جا رہا ہے یا نہیں پایا جا رہا ہے. تو اگر عدل پایا جا رہا ہے تو اس راوی کی حدیث کو مانی جائے گی. تیسری بات یہ ذہن میں رکھیں کہ اگر کوئی ابھی احادیث ضعیف نظر آئے تو اب اس دور کے ضعیف ہونے کی احادیث کو پہلے کے دور میں جو احادیث ہے اس کو دیکھا جائے گا کہ اس دور میں وہ احادیث ضعیف تھی یا نہیں، یہ ذہن میں رکھیں. ابھی کی ضعف پہلے والے کو یہ مضر نہیں ہے. یعنی اگر ابھی ضعیف ہے حدیث تو کس بنیاد پر ضعیف ہے، کب سے اس کا ضعف ثابت ہوا ہے، یہ دیکھیں گے. صرف اچانک اس کو ضعیف نہیں کہہ دیں گے کہ یہ حدیث ضعیف ہے، بلکہ دیکھیں گے کہ ابھی جو ضعیف ہے وہ کس کی بنیاد پر ضعیف ہوئی ہے، کسی راوی کے آنے کی بنیاد پر ضعیف ہوئی ہے یا کسی دور کی وجہ سے ضعیف ہوئی ہے. تو اب جب یہ ضعیف ہوئی ہے تو اب یہ دیکھا جائے گا کہ اس سے پہلے وہ راوی تو نہیں تھے، تو وہ راوی کے آنے سے پہلے وہ حدیث کیا تھی، صحیح تھی. ایک تیسری بات یہ ہے کہ اگر کسی احادیث کی سند ضعیف ہو تو اب اس احادیث کے متن میں کوئی فرق نہیں پڑے گا. احادیث کی سند اگر ضعیف ہو تو متن میں کیا ہے، کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن آج ہم ان غیر مقلد نااقلوں سے یہ کہتے ہیں کہ بس انہوں نے صرف اور صرف حدیث ضعیف کی رٹ لگا دی ہے، اور بہت سارے ایسے لوگوں کو کیا ہے، مسلمانوں کو منکر حدیث بنا دیا ہے، اور وہ صرف یہ کہتے ہیں اب وہ لوگ کہ بس اب حدیث نہیں چاہیے، اس میں تو ضعیف مانی جا رہی ہے، ضعیف ہو رہی ہے، نہیں چاہیے، بلکہ ہمیں صرف قرآن چاہیے. اور اسی بنیاد پر انہوں نے کیا کیا ہے، حضرت امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تقلید وغیرہ کو بھی شرک کہا ہے. مگر ان کے خود محدثین وغیرہ، جس کو ابن زوجی وغیرہ ہو یا دیگر ناقدین حدیث ہو، اگر وہ لوگ کہہ دیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث صحیح ہے، تو بغیر کوئی چونچرا کے ان کی بات مان لیتے ہیں. یعنی ان کی تقلید کرنے میں ان کو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر کوئی اہل سنت والجماعت فقہی مسائل میں امام اعظم کی تقلید کر رہا ہے تو ان کو ان سے چیڑ ہے. تو لہٰذا دیکھنا یہ چاہیے کہ حدیث ضعیف کیا ہے، حدیث صحیح کیا ہے، حدیث حسن کیا ہے. اس کے بارے میں اگر علم ہو جائے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی پھر یہ لوگ آپ کو نہیں بہکا سکتے. اور اس بات کو ہمیشہ ذہن میں رکھیں، آخری بات، کہ ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ کوئی حدیث اگر ابھی ضعیف ہو تو اگر راوی کے آنے کی وجہ سے وہ حدیث ضعیف ہوئی ہے تو اب اس حدیث کو کلیتاً ضعیف نہیں مانا جائے گا، بلکہ یہ مانا جائے گا کہ یہ راوی کیا ہے، ضعیف ہے، اس وجہ سے یہ حدیث ضعیف ہے. لیکن اگر اس سے پہلے وہ احادیث روایت کی جا چکی ہے تو اب اس راوی سے پہلے جو بھی راوی آئے وہ سارے کے سارے صحیح تھے، اور جب سارے کے سارے صحیح تھے تو اب اس حدیث کو ضعیف نہیں، بلکہ بعد میں آنے والے راوی کی ضعف کی بنیاد پر
پہلے والے راوی کو ضعیف نہیں کہا جائے گا، یہ ذہن میں رکھیں۔ اب آئیے سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ سند کے اعتبار سے جو ہے احادیث کی تو بہت ساری قسمیں ہیں، میں انشاءاللہ پارٹ در پارٹ آپ کو احادیث کے اعتبار سے بتاؤں گا۔ تو سند کے اعتبار سے احادیث کی بہت ساری قسمیں ہیں، لیکن یہاں پر میں آپ کو صرف تین قسم کا ذکر کروں گا، یہ اس ویڈیو میں آپ کو صرف تین قسم کا ذکر کروں گا، اور وہ تین قسم کیا ہے؟ ایک حدیث صحیح، ایک حدیث حسن اور ایک حدیث ضعیف۔ یہ تین قسموں کا ذکر کیا جائے گا۔ سب سے پہلے حدیث صحیح کو سمجھیں۔ حدیث صحیح وہ حدیث ہے جس میں چار خوبیاں پائی جائیں۔ کتنی خوبیاں؟ چار۔ چار خوبیاں پائی جائیں۔ سب سے پہلی خوبی یہ ہے کہ اس کی سند جو ہو یہ متصل ہو، یعنی بیچ میں نہ کوئی کٹ کٹ نہ ہو، بلکہ اس کی سند ایک دم بالکل متصل ہو۔ کیسے متصل ہو؟ کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر جو مؤلف یعنی جس نے کتاب لکھی ہے، کوئی راوی کسی بھی جگہ چھٹا ہوا نہ ہو۔ جیسے کہ امام بخاری نے اگر کوئی حدیث ذکر کی ہے بخاری شریف میں، تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر امام بخاری تک کوئی بھی راوی بیچ میں کیا ہو؟ چھوٹا ہوا نہ ہو۔ تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ سند متصل۔ اور جب سند متصل کہتے ہیں تو یہ ایک خوبیاں پائی جائے یہ صحیح حدیث میں، ایک خوبی یہ ہے کہ اس کی سند کیا ہو؟ متصل۔ دوسری خوبی یہ ہے کہ اس کے سارے راوی یعنی جو اس حدیث کو روایت کر رہے ہیں، اس کے سارے راوی کیا ہے؟ اول درجے کے متقی پرہیزگار ہوں، اس میں سے نہ کوئی فاسق ہو نہ مستور الحال ہو۔ تیسری خوبی یہ ہے حدیث صحیح ہونے کے لیے کہ تمام راوی نہایت قوی الحافظہ ہو، یعنی ان کا حافظہ جو ہے، ان کا ذہن جو ہے وہ بالکل قوی ہو، کمزور نہ ہو۔ مطلب کیا ہے؟ کہ کسی کا حافظہ بیماری کی وجہ سے یا بڑھاپے کی وجہ سے کیا ہے؟ کمزور نہ ہو۔ اور چوتھی خوبی حدیث صحیح میں یہ ہے کہ وہ حدیث شاذ یعنی احادیث مشہورہ کے خلاف نہ ہو۔ تو جس احادیث کے اندر یعنی یہ چار خوبیاں پائی جائے، یعنی ایسی احادیث جس کو روایت کرنے والے راوی جو ہوں یہ چار خوبیوں کے مالک ہوں، تو اس احادیث کو احادیث صحیحہ کہا جائے، یعنی اس احادیث پر کوئی کلام نہیں کیا جائے گا، اس حدیث سے مسئلہ بھی ثابت ہوگا اور اس حدیث سے کیا ہے؟ فضائل بھی ثابت ہوں گے، یہ احادیث صحیح ہے۔ دوسری قسم احادیث کی یہ ہے کہ حدیث حسن۔ حدیث حسن وہ ہے حدیث ہے جس کے کسی راوی میں یہ صفات اعلی درجے کے نہ ہوں، یعنی مطلب یہ ہے کہ کسی کا تقوی یا کسی کی قوت یا کسی کی حافظہ یہ کیا ہے؟ اعلی درجے کا نہ ہو، بلکہ ہو، اس کے اندر ہو، قوت حافظہ بھی ہو، تقوی بھی ہو، طہارت بھی ہو، اور کیا ہے، قوت حافظہ، تقوی، طہارت، یہ تمام کے تمام ہو، اس کی سند بھی متصل ہو، لیکن کیا ہے؟ اعلیٰ درجے کے نہ ہو، بلکہ بالکل میڈیم درجے کے ہو۔ تو ایسی احادیث اگر اعلیٰ درجے کو پہنچ جائے تو صحیح ہوتی ہے، اور اگر وہ احادیث میڈیم کوالٹی کی ہو جائے، اس کے راوی میڈیم کوالٹی کے ہو، اعلیٰ درجے کے نہ ہو، تو وہ احادیث حسن کہلاتی ہے۔ مگر پھر بھی احادیث حسن سے بھی کیا ہے؟ مسائل کا استنباط بھی ہو سکتا ہے اور فضائل کا بھی استنباط ہو سکتا ہے۔ اب ذرا دیکھیے تیسری قسم ہے حدیث ضعیف۔ حدیث ضعیف وہ ہے کہ جس کا کوئی راوی متقی یا قوی الحافظہ نہ ہو۔ کوئی راوی جو ہو یعنی روایت کرنے والے میں سے کوئی ایک راوی ایسے ہو جائے کہ اس کا راوی کیا ہے؟ قوی الحافظہ اور متقی نہ ہو، یعنی کیا ہے کہ جو احادیث صحیح میں معتبر تھی ان میں سے کوئی ایک صفت نہ پائی جائے اس میں، یعنی جو چار صفات احادیث صحیحہ کے لیے بیان کیے گئے ہیں، ان چار صفاتوں میں سے کوئی ایک صفت بھی اگر کسی راوی کے اندر نہ پائی جائے تو وہ احادیث کو روایت کرنے والے راوی کو اس حدیث کو ضعیف کہا جائے۔ یہ زمن میں آگے۔ اب ذرا دیکھیے کہ پہلے کی جو دو قسمیں میں نے بیان کی، تین قسمیں احادیث کی بیان کی، ایک صحیح، ایک حسن اور ایک ضعیف،
پہلے کی جو دو قسمیں ہم نے بیان کی یعنی احادیث صحیح اور احادیث حسن، یہ کیا ہے؟ احکام اور فضائل سب میں معتبر ہیں، یعنی اس سے مسائل کا بھی استنباط ہو سکتا ہے اور فضائل کا بھی استنباط ہو سکتا ہے، لیکن جو ضعیف حدیث ہے اس کا اعتبار جو ہے وہ صرف فضائل میں ہوتا ہے، اس سے احکام کا استنباط نہیں ہو سکتا، صرف فضائل میں وہ معتبر ہے، احکام میں معتبر نہیں ہے۔ مطلب یہ ہے کہ حدیث ضعیفہ سے حلال و حرام کیا ہے ثابت نہیں ہوں گے، ہاں اعمال یا کسی شخص کی عظمت و فضیلت ثابت ہو سکتی ہے، یعنی کسی کی اگر عظمت بتانا ہے، کسی کی اگر فضیلت بتانا ہے، تو اس سے احادیث ضعیفہ سے یہ کیا ہے ثابت ہو سکتی ہے، اور اس پر تمام محدثین کا اتفاق ہے۔ یہ صرف اچھلتے ہوئے غیر مقلد کہتے ہیں کہ اس سے کیا ہے فضائل ثابت نہیں ہوتے ہیں، کیوں؟ یہ اس لیے کہتے ہیں کہ یہ گلیوں کے مولوی رہ چکے ہیں، ان کو کوئی یہ نہیں ہے، صرف رٹو طوطے کی بنیاد پر یہ لوگ کہتے ہیں، اگر وہ پڑھتے تو وہ محدثین کے اقوال کو اگر پڑھتے تو وہ لوگ پھر اس قسم کی گفتگو نہیں کرتے۔ ہم اہل سنت جو ہیں یہ بات بالکل واضح طور پر محدثین کے اقوال کو اپناتے ہوئے کہتے ہیں کہ اعمال میں اور یہ احکام میں احادیث صحیحہ اور احادیث حسنہ کا اعتبار ہوگا، اور احادیث ضعیفہ کا جو اعتبار ہوتا ہے وہ صرف فضائل میں ہوتا ہے۔ کسی بھی شخص کی فضیلتوں کو ثابت کرنے کے لیے اگر احادیث ضعیفہ بھی ہمیں مل جائے تو اس سے اس کے فضائل ثابت ہوتے ہیں۔ بعض لوگ احادیث ضعیف کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ احادیث جھوٹی ہے، گڑی ہوئی ہے، ایسا بالکل نہیں۔ احادیث ضعیفہ کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ یہ احادیث ضعیف، یہ احادیث جھوٹی ہے یا گڑی ہوئی ہے، اس کا نہیں ہوتا ہے۔ جیسا کہ غیر مقلدین نے عوام میں یہ پھیلا دیا ہے کہ جو لوگ احادیث ضعیفہ کہتے ہیں تو وہ لوگ کیا سمجھ رکھے ہیں، ہوا پھیلا رکھے ہیں کہ احادیث ضعیفہ وہ حدیث ہے جو کہ گڑی ہوئی ہو، نہیں، بلکہ احادیث ضعیفہ میں نے وہی کہا ہے کہ جو احادیث یعنی چار صفات جو احادیث صحیح کے لیے ہوتے ہیں ان میں سے کوئی ایک صفت کیا ہے نہ پائی جائے تو وہ حدیث ضعیف ہو جائے۔ ایک چیز اور ایک میں اس میں ایک بتا دوں کہ اگر حدیث ضعیف کسی وجہ سے حسن بن جائے، یہ بھی ہوتا ہے کہ یعنی ایک وقت کیا ہے حدیث ضعیف رہتی ہے لیکن کبھی کبھی کیا ہے وہ حدیث ضعیف حسن بن جاتی ہے، اتنا ذہن میں رکھیں۔ تو ایک چیز بتا دوں کہ اگر احادیث ضعیف کسی وجہ سے کیا ہے حسن بن جائے تو وہ بھی کیا ہے احکام اور فضائل دونوں میں معتبر ہوتے ہیں، احکام میں بھی وہ معتبر ہوں گے اور کیا ہے فضائل میں بھی معتبر ہوں گے۔ یعنی اب جس طرح احادیث حسن سے احکام ثابت ہو سکتے ہیں، فضائل ثابت ہو سکتے ہیں، اسی طریقے سے اگر وہ احادیث ضعیف کسی وجہ سے حسن بن جائے گا، حسن کا درجہ لے لے گا، تو اب اس سے بھی احکام ثابت ہو سکتے ہیں اور فضائل ثابت ہو سکتے ہیں۔ چوتھی بات میں آپ کو بتا دوں کہ کس وجہ سے احادیث ضعیف حسن ثابت ہوتی ہے، حسن بن جاتی ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ارے بھائی احادیث ضعیف کیسے حسن ہوگی، تو میں آپ کو بتا دوں کہ بہت سے ایسے طریقے ہیں کہ احادیث ضعیف کیا ہے حسن بن جاتی ہے۔ وہ کیا ہے، جیسے دیکھیں کہ ایک احادیث ضعیف تھی لیکن اس کے حسن بننے کا طریقہ یہ ہے کہ دو ضعیف روایتوں سے مروی ہو جائے، یعنی دو جو ہو دو ضعیف روایتوں سے اگر مروی ہو جائے۔ اب ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ دو یا دو سے زیادہ سنتوں سے روایت ہو جاتا ہے، ایک حدیث ہے ایک سنت سے روایت ہوئی، پھر وہ دوسری سنت سے کیا ہے وہ روایت ہوئی، تو اگرچہ وہ سب کی سب سندیں ضعیف ہے، سمجھ میں آ رہی، یعنی ایک حدیث ہے اگر دو سنت سے کیا ہے روایت ہو رہی ہے تو اگر اس کے سند میں سب کے سب ضعیف راوی ہیں، سب کے سب کیا ہے ضعیف راوی ہیں، یعنی اگر ایک حدیث چند ضعیف روایتوں سے مروی ہو جائے تو اب وہ ضعیف ضعیف نہیں رہتی ہے بلکہ حسن ہو جاتی ہے۔ یہ قاعدہ ذہن میں رکھیں، یعنی اگر کئی سندوں سے وہ ضعیف روایت مروی ہو رہی ہو، روایت کی جا رہی ہو، تو اب اس کو کیا ہے ضعیف نہیں مانی جاتی ہے بلکہ کیا ہے وہ ضعیف روایت حسن کے درجے میں پہنچ جاتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ ضعیف روایت جو ہے وہ ایک ہی سند سے روایت نہیں ہوئی ہے بلکہ وہ کیا ہے کئی سندوں سے روایت ہوئی ہے، تو اگرچہ اس کی سندوں میں تمام راوی ضعیف ہیں
لیکن محدثین فرماتے ہیں کہ اگر وہ ضعیف روایت کئی سندوں سے مروی ہو رہی ہے تو اب وہ ضعیف نہیں مانی جائے گی بلکہ وہ حسن ہو جائے گی. دیکھیے جیسے کہ مرقات، شرح مشکات، موضوعات کبیر، الفتاوی شامی، مقدمہ جو مشکات شریف کا ہے، اور ایک ہے امام علامہ جرجانی کی رسالہ اصول حدیث، ترمذی شریف وغیرہ وغیرہ، ان کتابوں میں آپ جا کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ اگر ایک ضعیف حدیث کئی سندوں سے مروی ہو جائے تو اب وہ ضعیف کیا ہے، ضعیف نہیں رہتی بلکہ حسن ہو جاتی ہے، اور جب وہ حسن ہو گئی تو اس سے کیا ہے، احکام بھی ثابت ہو سکتے ہیں. اب ایک اور بات جس سے کیا ہے ضعیف حدیث حسن بن جاتی ہے وہ یہ ہے کہ علماء کاملین کے عمل سے ضعیف حدیث حسن بن جاتی ہے. یعنی اگر علماء کاملین ہے، ان کا وہ عمل ہو رہا ہے، تو اب وہ کیا ہے، اس ضعیف حدیث پر عمل کی بنیاد پر علماء کاملین اگر اس پر اتنا عمل کر رہے ہیں کہ وہ اگرچہ ضعیف تھا لیکن ان کے عمل کی بنیاد پر اب وہ ضعیف حدیث کیا ہے، حسن بن جاتی ہے. اسی لیے امام ترمذی فرماتے ہیں، دیکھیے، ھذا الحدیث غریب ضعیف والعمل علیہ عند اہل العلم. یعنی آپ پڑھتے ہوں گے جب ترمذی شریف کو حدیث اٹھا کر دیکھتے ہیں کہ ایک ہی حدیث کو امام ترمذی نے کیا کہا، ھذا حدیث ضعیف غریب صحیح والعمل علیہ عند اہل العلم. مطلب یہ ہے کہ امام ترمذی بتانا چاہ رہے تھے کہ یہ حدیث ضعیف تھی لیکن اہل علم کے عمل نے اس حدیث کو حسن درجے پر پہنچا دیا. سمجھ میں؟ تو اس قول کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے امام ترمذی کے اس قول کا کہ یہ ضعیف حدیث ناقابل عمل ہے، بلکہ امام ترمذی یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ قابل عمل اس وقت ہوا کہ علماء امت نے کیا کر لیا، اس پر عمل کر لیا، اور عمل کرنے کی بنیاد پر یہ حدیث کیا ہے، اب قوی ہو گئی. تو ضعیف حدیث کیا بن جاتی ہے، علماء کاملین کے عمل سے بھی وہ حدیث کیا ہے، حسن بن جاتی ہے. اور تیسرا طریقہ جو یہ ہے کہ حسن بننے کا تیسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ علماء کے تجربے اور اولیاء کے کشف سے ضعیف حدیث بھی کیا ہو جاتی ہے، قوی بن جاتی ہے. علماء کے تجربے بھی ہیں اور کیا ہے، اولیاء کے کشف سے بھی وہ ضعیف حدیث کیا ہے، قوی بن جاتی ہے. جیسے کہ شیخ محی الدین ابن عربی نے ایک حدیث سنی تھی، ذہن میں رکھیے گا، شیخ محی الدین ابن عربی نے ایک حدیث سنی تھی جو 70,000 بار کلمہ طیبہ پڑھے اس کی مغفرت ہو جاتی ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو ایک دفعہ ایک نوجوان نے کہا کہ میں اپنی مری ہوئی ماں کو دوزخ میں دیکھتا ہوں، شیخ 70,000 بار کلمہ پڑھے ہوئے تھے، اپنے دل میں اس کی ماں کو بخش دیا، دیکھا کہ جوان ہنس پڑا اور بولا اپنی ماں کو جنت میں دیکھتا ہوں. شیخ فرماتے ہیں کہ میں نے اس حدیث کی صحت اس ولی کے کشف سے معلوم کی. وہ جوان کیا کہتا ہے کہ اس حدیث کی صحت کو میں نے کیا کر دیا، اس کے کشف سے معلوم کیا، اور اس کو روایت کیا ہے صحیح البہاری میں، اور اس بات کو مولانا قاسم نانوتوی نے بھی کیا ہے، حضرت امام جنید جو جنید بغدادی ہیں ان کے واقعات میں ذکر کیا ہے تحذیر الناس میں، اس کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو مطلب یہ ہوا کہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بسا اوقات صرف ضعیف کی رٹ لگانے سے وہ ضعیف نہیں ہوتی ہے، بلکہ کبھی کبھی ضعیف حدیث بھی کیا ہے، کسی نہ کسی وجہ سے وہ کیا ہے، حسن بن جاتی ہے. تو ان اہل حدیث کے بہکاوے میں نہ آئے، کیونکہ یہ لوگ صرف ضعیف ضعیف رٹ لیتے ہیں اور صرف حدیث کو کیا ہے، سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ حدیث کیا ہے. اب ایک اور بات بتا دوں اس میں، اس میں یہ ہے کہ اسناد کے ضعیف سے متن حدیث کا ضعیف ہونا لازم نہیں آتا. یعنی اگر کوئی سند ضعیف ہو تو اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ اس حدیث کی کیا ہے، متن ضعیف ہو جائے، نہیں لازم آتا. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ایک حدیث ایک سند میں ضعیف ہو اور دوسری سند میں وہ حدیث وہ حسن ہو، یا تیسری میں وہ صحیح ہو. اسی لیے امام ترمذی نے ایک حدیث کے متعلق فرما دیتے ہیں، یعنی کبھی فرما دیتے ہیں امام ترمذی کی، آپ دیکھیں کہ ھذا الحدیث حسن صحیح غریب، آپ امام ترمذی کی
बात, तो मतलब इमाम तिर्मिजी बताना चाहते हैं कि एक सनद के एतबार से ये ज़ईफ थी, मगर एक सनद के एतबार से वो क्या है, सही हो गई, एक सनद के एतबार से वो क्या हो गई, हसन हो गई। तो मतने हदीस में क्या है, सनद के वजह से मतने हदीस में कोई फर्क नहीं पड़ता, वरना अगर सनद में एतबार से, सनद के ज़ईफ के एतबार से मतने हदीस में अगर कोई फर्क पड़ता तो फिर वही हदीस क्या है, फिर सही क्यों होती, ये भी सोचने वाली बात है, सही क्यों होती। तो इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह ताला अलैह का ये मतलब हुआ कि एक अहदीस अगर मतन के एतबार से दई दुरुस्त हो तो कई सनद के एतबार से अगर वो मरवी हो जाती है तो उसको हसन का दर्जा मिल जाता है। और पांचवी बात, छठी बात इसमें यह बताई गई है कि बाद में अगर वो हदीस को किसी ने ज़ईफ कह दिया है बाद, तो बाद के ज़ईफ कहने की बुनियाद पर पहले वाले मुहद्दिस या मुज्तहिद के लिए वो बाद में उस हदीस को ज़ईफ का कोई ज़र्र नहीं पहुंचेगा। यानी अगर बाद में वो हदीस ज़ईफ के दर्जे को पहुंच गई हो किसी रावी की वजह से, तो अब पहले के मुहद्दिसीन या मुज्तहिद ने जो उस हदीस को रिवायत किया है, तो अब पहले के मुहद्दिसीन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये बाद में इस हदीस को ज़ईफ कहा गया। मतलब यह है कि जैसे कि देखो कि लिहाजा अगर एक हदीस इमाम बुखारी या तिर्मिजी को ज़ईफ होकर मिली हो, इमाम बुखारी या तिर्मिजी को क्या है, ज़ईफ होकर मिली हो, क्योंकि उसमें एक रावी ज़ईफ शामिल हो गया, तो हो सकता है कि वही हदीस इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह को सनदे सही से मिली हो, सनदे सही से मिली हो कि आपके जमाने तक वो ज़ईफ रावी उसकी इसनाद में शामिल ना हुआ हो। तो लिहाजा किसी वहाबी को यह साबित करना आसान नहीं कि यह हदीस इमाम आजम को ज़ईफ होकर मिली, इमाम आजम को क्या है, ज़ईफ होकर मिली। जैसे कि एक मैं सिंपल सी मिसाल देता हूं कि इमाम आजम रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने एक हदीस पेश की है मुअत्ता इमाम मोहम्मद में कि किरातुल इमाम लहू किरातुन, यानी इमाम के पीछे किरात करने के हवाले से इमाम आजम रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नजदीक क्या है, इमाम के पीछे किरात नहीं है। जैसे कि हमारी दलील यह है कि किरातुल इमाम लहू किरातुन, इमाम की किरात मुक्तदी की किरात है। तो अगर आप यह हदीस को किसी वहाबी के सामने पेश करेंगे ना, तो वो कहेगा कि यह हदीस ज़ईफ, यह हदीस क्या है, ज़ईफ। तो आप उनसे यही पूछना कि यह हदीस जो ज़ईफ है, आप जरा बताइए कि यह हदीस ज़ईफ क्यों है। तो वो ये कहेगा कि इसमें एक रावी है हजरत जाबिर जाफी, इस रावी का नाम क्या है, इसमें जाबिर जाफी। तो आप उनसे यह पूछना कि हजरत जाबिर जाफी ये कब पैदा हुए, ठीक है ये हम इनको मानते हैं कि ये क्या है, ज़ईफ रावी, लेकिन हम आप उनसे पूछना ये कि हजरत जाबिर जाफी जो है ये कब पैदा हुए, तो वो कहेंगे कि हजरत जाबिर जाफी जो है 253 हिजरी में पैदा हुए, 253 हिजरी। तो आप उनसे यही कहना कि 253 हिजरी में पैदा हुए, इमाम आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इस हदीस से इस्तेदलाल कब फरमाया, यानी अपने मसले का जो इस्तेदलाल फरमाया इमाम आजम ने, इसका कब फरमाया, तो वो कहेगा कि अरे 80 हिजरी में तो पैदा हुए इमाम आजम और 150 हिजरी में उनका इंतकाल हुआ। तो जिस वक्त इमाम आजम ने इस हदीस से अपने मसले का इस्तेदलाल फरमाया, उस वक्त हजरत जाबिर अपने मां के पेट में थे, पैदा भी नहीं हुए थे, और जब पैदा भी नहीं हुए थे तो इमाम आजम की विलादत 80 हिजरी में और वफात 150 हिजरी में। तो लिहाजा ये अहदीस का जो ज़ोक पैदा हुआ है हजरत जाबिर जाफी के बाद, यानी 253 हिजरी के बाद पैदा हुआ है, और इमाम आजम ने इस हदीस को 150 हिजरी से पहले ही इस हदीस की इस्तेदलाल की है, तो फिर इसकी ज़ोक की बुनियाद पर उस हदीस को इमाम आजम के इस्तेदलाल को ज़ईफ कहना यह बिल्कुल बेकार की बात है कि बाद की ज़ोक की बुनियाद पर पहले वाले मुज्तहिद या मुहद्दिसीन को उसके ज़ोक का कोई ज़रर नहीं पहुंचेगा, ये ध्यान में रखना। तो लिहाजा मानना यह पड़ेगा कि यह हदीस बिल्कुल सही है। अब अगर बाद में मुहद्दिसीन को हजरत जाबिर जाफी के ज़ौफ की वजह से इसकी हदीस को मिला हो, तो फिर क्या है, इमाम आजम पर तो इस पर कोई, तो लिहाजा हनफी उलमा को ख्याल रखना चाहिए, कोई भी हनफी उलमा को ख्याल रखना चाहिए कि वहाबी को ज़ईफ कहने से रोकें, वज़ए ज़ोब पूछें कि इसके ये ज़ईफ होने की वजह क्या है,
پھر یہ تحقیق کریں کہ یہ ظرف امام اعظم سے پہلے کا ہے یا بعد کا ہے. انشاءاللہ وہاں وہابی وہاں پر کیا ہے پانی بھی نہیں مانگ سکے گا. جو وہابی ضعیف ضعیف کہتے ہیں نا کہ امام اعظم ضعیف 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 سے, تو پہلے وضع ظرف پوچھے کہ اس کے ظرف کی وجہ کیا ہے اور اس کا ظرف کب پیدا ہوا ہے. تو یہ ذہن میں رکھے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے امام اعظم کا زمانہ کیا ہے بالکل قریب تھا, اور اس وقت جو ہے نا امام اعظم کے دور میں ضعیف کا کوئی نام و نشان ہی نہیں تھا, کیونکہ امام اعظم جو یہ تابعی تھے. اور ضعف کا جو معاملہ ہے وہ 200 کے بعد پیدا ہوا ہے, 200 ہجری کے بعد پیدا ہوا ہے. تو امام اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ نے جس حدیث سے اپنے مسئلے کی کیا ہے استدلال کیا ہے, تو اس حدیث کے استدلال کی وجہ سے کیا ہے ہم اس کو یہ کہتے ہیں. تو اسی بنیاد پر ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ کسی حدیث کو ضعیف کہنے سے کیا ہے آپ پرہیز کریں, کیونکہ اگر ایسا نہ کریں گے تو پھر آپ کو کیا ہے نقصان ہو جائے گا. یہ پارٹ 1 ہے, انشاءاللہ پارٹ 2 بعد میں آئے گا. السلام علیکم.